اچھے راستے پر چلنے والے، برائی سے بچنے والے، بے حیائی سے بچنے والے، جوانی کو پاک رکھنے والے، اپنے آپ کو نیک رکھنے والے، اپنے آپ کو برائی سے بچانے والے، اپنے آپ کو اچھائی کے راستے پر چلانے والے، یہ وہ خوش نصیب ہیں میرے دوستو جن کے لیے اللہ تعریفی کلمات ارشاد فرما رہا ہے۔ تو اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میں ان سعادت مندوں میں ہو جاؤں، میرے لیے اللہ کا انعام جو ہے وہ مجھے حاصل ہو جائے اور میرا عالم برزخ، عالم آخرت اور یہ عالم دنیا بھی پرسکون اور اچھا ہو جائے، اسے بھلائی کے راستے پر چلنا ہوگا۔ اس میں مت بھول جائیے گا کہ بھلائی کا راستہ چھوڑ کے میں قرار پا لوں گا، سکون پا لوں گا، چین پا لوں گا، برکت پا لوں گا، نہ نہ، بھلائی کا راستہ اس کے اندر ٹیڑھا پن نہیں ہے، بھلائی کے راستے میں کانٹے نہیں ہیں، بھلائی کے راستے میں کھائیاں نہیں ہیں کہ گر جاؤ گے، یہ وہ راستہ ہے آنکھیں بند کر کے چلتے رہو، سودا تمہیں نفع والا ہی حاصل ہوتا جائے گا۔ لیکن کوئی برائی کے راستے پر چلے اور وہ کہے کہ جناب مجھے ٹھوکر نہ لگے، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور یہ سمجھے کہ میں کھائی میں گروں گا نہیں، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور سمجھے کہ جناب میں بے عزت نہیں ہوں گا، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور کہے مجھے پریشانی نہیں آئے گی، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور سمجھے میں ہلاک نہیں ہوں گا، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور سمجھے مجھے نقصان نہیں پہنچے گا، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور سمجھے میرے پیر میں کانٹا نہیں چبھے گا، کوئی برائی کے راستے پر چلے اور سمجھے میرے دل میں رنج نہیں آئے گا، غم نہیں آئے گا، الم نہیں آئے گا، مصیبت نہیں آئے گی، پریشانی نہیں آئے گی، تو یہ اس کی بھول ہے۔ برائی ہے ہی کانٹوں کی جا، برائی کا راستہ کھائیوں کی جا، برائی کا راستہ پریشانی کی جا، برائی کا راستہ ٹیڑھا، برائی کا راستہ دکھوں بھرا، برائی کا راستہ عزت سے دور، برائی کا راستہ ذلت امیز، برائی کا راستہ دکھوں سے لبریز، برائی کا راستہ پریشانیوں سے بھرا ہوا، برائی کا راستہ علم سے بھرا ہوا، اس پر چلنے والا نہ پہلے کبھی سکون اٹھا سکا، نہ بعد میں کبھی سکون اٹھا سکے گا۔ سکون کا متلاشی، عزت کا متلاشی، برکت کا متلاشی، خیر کا متلاشی، سکون کا متلاشی، قرار کا متلاشی، اور جو چاہتا ہے بالکل سلوک چلتا جاؤں، مجھے کوئی دکھ اور کوئی پریشانی نہ آئے، تو اے بندے تو محمد عربی کے پیچھے آنکھ بند کر کے چلتا جا، نہ تجھے ٹھوکر لگے گی، نہ غم آئے گا، سیدھا مدینے سے جنت جائے گا۔